हेलो गाइज, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम। मेरा नाम है दीक्षा। तो गाइज आज हम फिर से वीडियो लेके आए। मुफ्ती अख्तर हुसैन अलमी साहब की ये वीडियो है। ऐसा कोई वाक़या है गुम्बद खजरा के बारे में जो आपने आज तक नहीं सुना है। ऐसा इस वीडियो का थंबनेल बता रहा है, इसके टाइटल बता रहे हैं। देख लेते हैं ऐसा कौन सा वाक़या है गुम्बद खजरा के बारे में बाय मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब का। होपफुली आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन भी मिलते रहे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। गाइस आज के रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। और आप लोग चाहते हैं आपकी पसंद के और हम वीडियोस पे रिएक्शन करें तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आज का रिएक्शन स्टार्ट कर लेते हैं। वल्लाह वो सुन लेंगे, वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुंचेंगे। इतना भी तो हो कोई जो आह करे दिल से। आइए एक आह करने वाले का तज़किरा करके अपनी गुफ्तगू को मैं खत्म कर देता हूँ। गालिबन हजरत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर का एक वाक़या है। मुल्क शाम की तरफ कुछ मुसलमान दावत तबलीग के हवाले से गए। रास्ते में बहुत सारे लोग उनके साथ होते गए। गोया मैं तो तन्हा ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग यूं आते गए और बनता गया। सही बात है। साथ होने वालों में एक नाम तारीख में आता है, अबुल हौल। ये उनकी कुन्नियत है, नाम उनका दामिश लिखा हुआ है। फुतुह शाम एक तारीख की किताब है। इमाम वाक़दी ने इस वाक़े को फुतुह शाम किताब में दर्ज किया है। हजरत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर का वाक़या। गोया रसूल पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम की ज़ाहिरी हयात का जो दौर था वो खत्म हो चुका था। मेरे आका गुम्बद खजरा के अंदर मकीन हो चुके थे। रसूल पाक के इंतकाल के बाद का यह वाक़या है और तकरीबन 4 साल के बाद का वाक़या है। हजरत दामिश मुसलमानों के लश्कर में शरीक हो गए और मुल्क शाम की तरफ जो लश्कर दावत तबलीग के लिए जा रहा था, जो काफिला उधर रसूल पाक की मोहब्बत का पैगाम लेकर के जा रहा था, हजरत दामिश भी उसमें शरीक हो गए। ये हबशी थे। इनका जोग्राफिया जो बयान किया गया है किताब में वो यूं कि इतने हैकल, ऐसे कबील जुस्सा, ऐसे लहीम शहीम कि अगर चलें तो जमीन हिलने लगे। ऐसे लहीम शहीम शख्स नौजवान हजरत दामिश मुसलमानों के काफिले के साथ हो जाते हैं। इत्तेफाक से एक जगह काफिला रुका हुआ था। मुल्क शाम के बादशाह की फौज ने 1 लाख की तादाद लेकर के उस काफिले पर हमला करने का आगाज कर दिया। 1 लाख काफिल, 1 लाख तादाद थी रूमी लश्कर की, और जो अहले इस्लाम थे वो कुल 20 से 25 हजार की तादाद में जमा। जब देखा गया कि एक अजीम लश्कर हम पर हमला आवर हो रहा है, कमांडर इन चीफ ने बैठ करके मशवरा किया कि होना क्या चाहिए। नौजवान बैठे हुए थे, सहाबे किराम भी उस काफिले में थे। मशवरा हो रहा है। हजरत दामिश खड़े होते हैं और वो अर्ज करते हैं कमांडर इन चीफ से कि अगर इजाजत हो तो मैं एक बात अर्ज करूं। कमांडर ने कहा कि बताओ कौन सी बात तुम कहना चाहते हो। उन्होंने कहा कि मुझे आप 10 नौजवान दे दीजिए। इस काफिले से मुझे 10 नौजवानों की जरूरत है। कमांडर इन चीफ ने फरमाया कि तुम 10 नौजवानों को लेके क्या करोगे। उसने कहा कि हम दुश्मन से अपने आप को बचाव करेंगे। कहा 10 साथियों के साथ तुम इतने बड़े लश्कर से अपना दिफा कैसे कर सकते हो। कहा आप हमें इजाजत दे कि हम मुंतखब कर लें, फिर हम क्या करेंगे, हम आपसे बता करके दुआ लेकर आगे बढ़ेंगे। चुनांचे कमांडर ने इजाजत दे दी और 10 साथियों का इंतखाब हो गया। कड़ियल जवान 10 लोगों को दामिश ने मुंतखब कर लिया और उसके बाद में कमांडर इन चीफ से अपना प्लान उसने बताया
کہ یہ ہم پر حملہ آور ہو رہے ہیں، ہم ان سے دفاع کی یہ صورت اپنائیں گے کہ ہم چاروں طرف سے ان کے بیچ گھسیں گے اور ان کو افراتفری کا شکار کر دیں گے، یہ جب منتشر ہو جائیں گے تو ہماری سیفٹی ہو جائے گی۔ کہا اچھی تدبیر تم نے نکالی، ٹھیک ہے۔ اب دامس اپنے 10 ساتھیوں کو لے کر دشمن کی طرف بڑھے، دعائیں دی کمانڈر ان چیف نے اور فی امان اللہ کہہ کر انہیں رخصت کر دیا۔ جب یہ 11 لوگ اس 1,00,000 رومی لشکر کے درمیان گھسے، اس میں افراتفری مچ گئی۔ وہ تو ہونا ہی تھا، چاروں طرف سے یہ اس میں گھس گئے اور اپنی جواں مردی کا ثبوت دیتے ہوئے انہوں نے اندر گھس کر کے جو کچھ کرنا تھا ان سے کیا اور فوج کو تتر بتر کر دیا۔ لیکن 1,00,000 فوج اور کہاں 10 اور 11 یہ سب گرفتار کر لیے گئے۔ 11 کے 11 نوجوان گرفتار کر لیے گئے۔ رومی لشکر نے انہیں گرفتار کر لیا، ہاتھوں میں بیڑیاں، پیروں میں زنجیریں ڈال دی گئیں اور دشمن کی فوج ان کی حفاظت میں لگ گئی۔ شام ہوئی اور جب یہ قافلہ واپس نہیں آیا تو کمانڈر ان چیف کو تشویش ہوئی، انہیں غم ہوا، ان کے چہرے پر اداسی آ گئی کہ شاید میرے کلین قسم کے نوجوان دشمن کے ہاتھ لگ گئے۔ 1 دن گزرا، 2 دن گزرا، 3 دن گزرا، کمانڈر ان چیف کی آنکھوں سے آنسو ہیں، رب کی بارگاہ میں حفاظت کی دعا ہے۔ 1 ہفتہ گزر گیا مگر کوئی خبر نہیں کہ وہ مردہ ہیں کہ زندہ ہیں، شہید کر دیے گئے یا زندہ باقی ہیں۔ 1 ہفتہ گزرا، یہ حضرات وہیں پر ٹھہرے رہے، قافلہ وہیں پر رکا رہا۔ اچانک کمانڈر ان چیف نے دیکھا کہ دشمن کے کس طرف سے گرد اڑ رہی ہے، غبار ادھر سے اڑ رہا ہے اور کوئی قافلہ ادھر سے چلا آ رہا ہے۔ مسلمانوں نے سمجھا کہ شاید رومی لشکر نے ہم پر حملہ کرنے کی تیاری کر لی اور ہمارے اوپر وہ حملہ آور ہونا چاہتے ہیں۔ ادھر سے مسلمانوں کو بھی حکم ہوا کہ آپ تیار ہو جاؤ اپنی سیفٹی کے لیے، لیکن جوں گرد و غبار قریب لوگوں نے دیکھا اور قریب ہوا، وہ قافلہ اور قریب ہوا تو دیکھا کہ حضرت دامس اپنے سارے ساتھیوں کے ساتھ گھوڑے پر سوار چلے آ رہے ہیں۔ جو ہی مسلمانوں نے یہ دیکھا، نعرے تکبیر بلند کی، اللہ کی کبریائی کی صدا بلند ہوئی، کمانڈر ان چیف آگے ہوئے اور دیگر مسلمان ان کے پیچھے استقبال کے لیے سب کھڑے ہو گئے۔ حضرت دامس اپنے گھوڑے سے نیچے اترے، کمانڈر ان چیف سے سلام کیا اور کمانڈر نے انہیں اپنے سینے سے لگا لیا، دعائیں دی، ہر ایک کو مبارکبادی دی کہ آپ خیریت سے واپس آ گئے، ہر ایک کی خیریت پوچھی۔ اور جب بیٹھے تو کمانڈر ان چیف نے حضرت دامس سے پہلا سوال یہ کیا، یہ تو بتاؤ کہ آخر تم دشمن کے لشکر میں کیسے رہے اور وہاں سے کیسے تم خیر و عافیت کے ساتھ واپس آ گئے؟ حضرت دامس نے اپنی گرفتاری کا واقعہ بتا دیا کہ ہم فوج کے قلب میں، ان کے اندر، ان کے سینٹر میں پہنچ گئے اور ہم نے اپنے طور پر جو کرنا ہوا کیا، مگر ہم دشمن کے ہاتھ لگ گئے اور ہم کو گرفتار کر لیا گیا، ہاتھ میں بیڑی، پیر میں زنجیر، ہم کو دشمن کے محافظ دستے کی نگرانی میں رکھا گیا اور بیچ میں ہم رکھے جا رہے تھے، ادھر ادھر جانے کی اجازت نہیں تھی، ہم اس طرح سے ان کے نرغے میں رہے۔ کمانڈر ان چیف نے پوچھا پھر تم آخر وہاں سے چھٹکارا پا کر آئے کیسے؟ میں یہی آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ حضرت دامس نے کہا کہ آج جو رات گزری ہے وہ شاید رومیوں کے کسی تہوار کی رات تھی، اسی لیے سارے لشکر کے لوگ شراب و کباب میں مست، رات کا سناٹا، شراب و کباب کے بعد یہ سب سوئے ہوئے تھے، ساری فوج سو رہی تھی اور جو ہماری نگرانی کرنے والی ٹولی تھی وہ بھی شراب و کباب میں مست ہو کر کے نیند میں گئی۔ رات کا سناٹا تھا، ہم اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھے اللہ رسول کو یاد کر رہے تھے، رات کے سناٹے میں ہم اپنے خدا کو، خدا کے محبوب کو یاد کر رہے تھے۔
رات کا سناٹا تھا، کوئی بھی فوجی جگ نہیں رہا تھا، اس میں ہم ہی صرف جگ کر کے ذکر الہی میں لگے ہوئے تھے کہ اچانک ہم نے ایک نور دیکھا، ایک روشنی دیکھی، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ روشنی ہم سے قریب ہو گئی، پورا وہ خطہ بقعہ نور ہو گیا۔ ایک نورانی پیکر گھوڑے سے فوراً زمین پر اترا، ہمارے قریب آ کر کے اس نے جو جملے کہے میں وہ جملے یاد رکھا ہوں، اور تاریخ میں وہ نوٹ ہے جملہ۔ امام واقدی نے لکھا ہے کہ جب وہ پری پیکر، وہ نور کا پیکر جب نیچے گھوڑے سے اترا تو اس کی زبان پہ یہ جملے تھے، ابشروا بنصر اللہ، ابشروا بنصر اللہ، اللہ کی مدد کی تمہیں خوشخبری ہو، انا نبیکم محمد الرسول اللہ، میں تمہارا پیغمبر محمد الرسول اللہ ہوں، میں تمہاری مدد کے لیے آیا ہوں۔ چنانچہ مصطفیٰ جان رحمت نے اپنے دست مبارک سے ہماری بیڑیوں کو کھولا، ہماری زنجیروں کو کھولا، اور فرمایا جاؤ تم لوگ آزاد ہو۔ تو ہم نے اگر آزادی حاصل کی ہے تو دشمن کے رحم و کرم سے نہیں، اپنے مصطفیٰ کی نگاہ کرم۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، واللہ وہ سن لیں گے، فریاد کو پہنچیں گے۔ اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے، نبی سے لو لگائیے، نبی کی محبت دل میں بسائیے، اور دنیا کی ہر چیز کو آپ ایک طرف رکھیے، محبت نبی کو ایک طرف رکھیے۔ یہی وہ سرمایہ ہے جس سرمایہ کی بدولت قبر کی تاریکی میں اجالا ہوگا، پل صراط پر سہولت ہوگی، اور جنت میں حسنین کریمین کی قیادت میں داخل، قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی۔ آپ لاوارث نہیں ہیں، آپ لاوارث نہیں ہیں، ہوگا کوئی لاوارث مگر آپ لاوارث نہیں ہیں۔ اس لاوارث پر ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا، چونکہ مجھے دارالعلوم علیمیہ جمدہ شاہی کلاس میں پہنچنا ہے، لیکن 2-4 منٹ میں میں اپنی بات کو ختم کر دوں گا، اور آپ کی نصیحت کے لیے یہ واقعہ عرض کر کے جا رہا ہوں۔ حضرت سیدنا امام اعظم، جن کے ہم اور آپ مقلد ہو کر حنفی کہلاتے ہیں، امام اعظم تابعی ہیں، انہوں نے صحابہ کا دیدار کیا ہے۔ بہت سارے ناہنجار کلمہ پڑھنے والے ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، ایسے لوگوں سے آپ اپنی حفاظت کیجئے گا۔ سیدنا امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصطفیٰ جان رحمت کا معجزہ ہیں، بشارت نبوی ہیں، پوری دنیا اسلام کے محسن ہیں، فقہ و فتاوہ کی دنیا کے وہ امام ہیں، عارف باللہ ہیں، قطب ربانی ہے، امام الاولیاء والاتقیاء ہے، اپنے زمانے کے وہ ولی کامل ہیں۔ رب کائنات نے بے شمار فضائل و کمالات سے انہیں مانا مال فرمایا تھا۔ اپنے چند تلامذہ اور شاگردوں کے ساتھ تشریف لے جا رہے تھے، بہت ہی دردناک واقعہ ہے۔ اتفاق سے ان کے محلے میں ان کا ایک مخالف رہتا تھا، اس نے دیکھا کہ امام اعظم ابو حنیفہ تشریف لے جا رہے ہیں اپنے ساتھیوں کے ساتھ۔ دشمن جب کسی عزتدار کو اس کے مریدین یا اس کے شاگرد یا اس کے چاہنے والوں کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس وقت بے عزتی کرنے میں اپنے لیے زیادہ خوشی محسوس کرتا ہے۔ چنانچہ اس احمق نے آگے بڑھ کر کے امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ ابو حنیفہ، میں نے سنا ہے کہ تمہارے والد کا انتقال ہو گیا ہے۔ امام اعظم نے فرمایا ہاں میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے۔ جو ہی آپ نے یہ فرمایا، وہ احمق بے وقوف ناہنجار جو بھی اس کو کہہ لیا جائے، اس نے فوراً کہا ابو حنیفہ، جب آپ کے والد کا انتقال ہو گیا ہے تو آپ کی امی تو بیوہ ہو گئی ہیں، آپ اپنی امی کا مجھ سے نکاح کر دیجئے۔ کتنا سخت جملہ سوچیے، باپ کا انتقال ہوا ہے، والدہ کے بارے میں ایک مخالف کہہ رہا ہے بیٹے سے کہ تم اپنی ماں کا مجھ سے نکاح کر دو۔ کیا آپ ایسے عالم میں اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھ سکتے ہیں؟ کیا آپ برداشت کر سکتے ہیں؟ امام اعظم کے شاگرد جو آپ کے ساتھ تھے، انہیں جلال آیا، غصہ آیا، انہوں نے سوچا کہ اس کا جواب دیں۔
मगर इमाम आजम ने फरमाया आपको जवाब देने की जरूरत नहीं है, मैं लावारिस थोड़ी हूँ, मैं लावारिस थोड़ी हूँ, आपको जवाब देने की जरूरत नहीं है, आप खामोश रहिए। इसने जो बात कही है हम उसको शरीयत की तराजू पे तौल तो लें। जाहिर सी बात है कि मेरे वालिद का जब इंतकाल हो गया, मेरी माँ बेवा हो गई है, तो शरअन तो उससे कोई भी निकाह कर सकता है, इसलिए इसने कोई खिलाफ शरअ बात तो नहीं कही है। आप लोग नाराज क्यों हो रहे हैं? इसने कोई खिलाफ शरअ बात तो नहीं कही है। आपने उससे फरमाया ठीक है, मेरी माँ अभी इद्दत में है, इद्दत गुजर जाए तो मैं तुम्हारा पैगाम अपनी माँ को पहुंचा दूंगा, और अगर वो राजी होंगी तो तुमसे निकाह हो जाएगा। इतना कह करके मेरा इमाम आगे बढ़ा। अभी आगे 10 कदम ज्यादा से ज्यादा बढ़ा होगा, पीछे शोर मचता है, आवाज आती है, उसको क्या हो गया, उस नौजवान को क्या हो गया, उस आदमी को क्या हो गया। इमाम आजम के शागिर्दों ने पीछे मुड़ करके देखा, इमाम आजम से कहा वो तो मौत के घाट उतर गया है, वो तो दुनिया से चल बसा है, शोर है उसकी मौत पर, शोर है उसके दुनिया से जाने पर। इमाम आजम फरमाते हैं मैंने तो पहले ही कहा था कि मैं लावारिस नहीं हूँ, इसलिए कोई तुम्हारा ना हो, मगर खुदा की कसम अगर तुम मुस्तफा के हो तो मुस्तफा तुम्हारे हैं, और जिसके मुस्तफा हो दुनिया की कोई ताकत उसे जलील और रुसवा नहीं कर सकती। उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम। भाई बड़ा ही जबरदस्त ये बयान था, किस तरीके से थोड़े से मुसलमानों ने रूमी करके ये बता रहे हैं, रूमी जो लोग थे उनके साथ जंग लड़ी, और एंड में वो अगर जीत नहीं पा रहे थे तो वो लोग जश्न मनाने के लिए शराब कबाबों में मतलब खो गए पूरी तरीके से। इधर मुस्लिम एकदम सन्नाटे में ऊपर वाले को अल्लाह से मदद मांग रहे थे कि कुछ होना चाहिए, तो एक मतलब ऊपर से कोई रोशनी आई या कुछ था, वो मतलब उन्होंने आके बहुत हेल्प करी उनकी। तो भाई ये बयान हमने फर्स्ट टाइम ऐसा सुना है, बड़ा ही मतलब रोंगटे खड़ा कर देने वाला बयान था। आप लोगों को कैसा लगा आप लोग जरूर कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन भी मिलते रहे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के रिएक्शन में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट और किसी रिएक्शन में, तब तक थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय बाय गाइस, यू गाइस टेक केयर गाइस।